قرآن میں آخری سورت میں جن کا ذکر آیا ہے تو آپ جن کے پاس ہے قرآن میں سے ہیں تو آپ وضاحت کر دیں جن اور انسان میں کیا فرق ہے. سر ایمان لانا کہیں ضروری قرار دیا ہے قرآن کریم نے؟ نہیں. تو ذکر آیا یہ بھی ہمیں پتا ہے تو موجود ذکر جو آیا ہے لیکن وہ کیا چیز ہے یہ نہیں نا بتایا تفصیل سے. پھر کس کا پتا کیا جائے؟ جن ایمان لانا تو میں بڑی بات دے چکا ہوں جن پر ایمان لانا ضروری نہیں. جن پر ایمان لانا ضروری ہے ندیوں پر ان پر تو لاتے نہیں اور جن لوگ ہمیں منواتے ہیں جن پر ایمان لانا ضروری نہیں. عجیب الگ کر دیے تھا کس طرح وہ چیزیں جن کا انسانی مفاد سے تعلق ہے جن کے ساتھ انسانی زندگی بقا وابستہ ہو گئی ہے یعنی انبیاء کی عمل جن پر ایمان لانے کا ذکر بار بار قرآن میں آتا ہے ان کو تو مذاق کا نشانہ بنا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کوئی ضرورت نہیں بلکہ آنے کوئی نہیں. اور جن کتنا پیچھے پڑ گئے ہیں کہتے ہیں جن بھی کبھی کسی انسان کے اتنا پیچھے نہیں پڑا. ضرور کتنے ہیں بنائے ہوئے پرانی فلم میں ہم جہاں جن ذکر کیے ہیں وہاں بتایا بھی ہے وہ جن کا اور ان کی تشریحات موجود ہیں پرانی فلم میں. وہ جو جن کا تصور ہے پرانی فلم کا وہ ان کے جن سے بالکل مختلف ہے جو مولوں میں جن ہے. پرانی فلم میں کوئی جن آپ کو نہیں ملے گا جو جس پر آپ اس کو قابو کریں تعویذ کے ذریعے تو وہ کوئی لڑکی اٹھا کے لے آئے یا کسی کا پکڑا ہوا مرغا پکڑ کے لا لے آپ کو. ہاں ذرا بھی نہیں میں بات ذرا آتے ہیں لیکن وہ اور قسم کے ہیں. بہرحال یہ جو جن میں بتا رہا ہوں مولوی والے جن کو دم دروس سے قابو کر دیتے ہیں اور اس کے گندے کام سے کروائیں چوریاں کروائیں اور جو جان کی شرارتیں وہ اسے کروا لیں کسی کے گھر کپڑوں کو آگ لگوائیں کسی کو زندگی مصیبت میں ڈال دیں ایسے جن کا قرآن میں بھی ذکر ہے نہیں نا. تو مولوی سے کہو یہ جن کا ہمیں نہیں ماننا جو تم منوانا چاہتے ہو وہ یہ جن ہے. جو دوسرے جن ہیں قرآن کے لیے ان کو ہم مانتے ہیں. قرآن کے لیے سنواتا ہے ہم نے سلیمان کے لیے جو داؤد کے لیے جن قابو کیے تھے وہ بہتے مارتے تھے سمندر میں اور اندر سے موتی نکال کے لا کے دیتے تھے اور بڑے کام کرتے تھے ان کے لیے. اب یہ جو جن بتاتے ہیں یہ تو آگ کا بنا ہوتا ہے نا آگ سمندر میں ہوتا مار سکتی ہے اس لیے وہ جن ایسے تھے جو آپ کے نہیں تھے. پھر قرآن کریم فرماتا ہے مقررین مقررین کے اسوار وہ ایسے جن تھے جن کو ہم نے زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا یا لوگوں دعوت کے لیے جکڑے گئے تھے زنجیروں میں. تو زنجیر بھی کبھی جن کو قابو کر سکتی ہے؟ وہ تو دیواروں میں سے نکل جاتا ہے وہ تو ہر جگہ پہنچ جاتا ہے. تو مولوی والے دن وہ بھی نہیں تھا پھر بھی دوسرا دن جس کا ذکر ملتا ہے وہ ایسا وجود تھا جو مادی وجود ہے جو زنجیروں سے جکڑا جاتا ہے. تو انہوں نے کیوں سردی کس سے بنا لی تھی؟ قرآن کریم اور بھی جگہ بہت ذکر فرماتا ہے اور ہر جگہ اس انداز کے لیے ہمارے پاس چابیاں رکھ دیتا ہے. اگر انسان عقل سے کام لے تو قرآن کے بیان فرمودہ دنوں کا مسئلہ خاص طور حل ہوتا چلا جاتا ہے. ہم جس جن کا انکار کر رہے ہیں وہ مولوی کی تصور کا جن ہے نہ کہ قرآن کریم کا نام بھی ملا ہے. ظہور مہبی آخر زمان